신예도저희가나오는시점입니다بسم الله الرحمن الرحيم دنیا کے اندر ولایت بزرگی اور جو بڑے مراتب ہیں ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ خود چن کر کسی کو بزرگ بنا دیتے ہیں اور مادر ذات پیدائشی بزرگ ہوتا ہے عالم ہوتا ہے حافظ ہوتا ہے اس کو وہابی کہتے ہیں اور ایک ہوتا ہے محنت کرنے سے جستجو کرنے سے آدمی عالم بنتا ہے حافظ بنتا ہے اور بزرگوں کے مرتبے اور مقام تک پہنچتا ہے کائنات کے اندر نبوت و رسالت کے بعد سب سے اونچا اعلیٰ افضل مقام حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے اسی لیے قرآن شریف کے اندر فرمایا گیا اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین یہ جواب ہے سورہ فاتحہ کا ہم نے دعا کی اللہ سے اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا سیدھا راستہ کون سا صراط الذین انعمت علیہم وہ سیدھا راستہ جس پر تو جن لوگوں پر تیرا انعام ہے اب یہاں اس کا تذکرہ نہیں کہ کن لوگوں پر اللہ تعالیٰ کا انعام ہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین یہ طے ہے یہود اور نصارہ ان پر تو تیرا انعام نہیں یہ ملعون قوم ہے تو صراط الذین انعمت علیہم یہ کون ہیں کہ جن پر تیرا انعام ہے اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین یہ وہ لوگ ہیں کہ جن پر اللہ تبارک تعالیٰ نے انعام کیا ہے نبیوں میں سے پہلی چیز والصدیقین دوسرا جو مرتبہ ہے کائنات کے اندر نبوت و رسالت کے بعد سب سے اونچا وہ مقام صدیقیت ہے مقام صدیقیت کو پہچاننے کے لیے ہم اپنے قریب کے جو اولیاء کرام ہیں بزرگان دین ہیں جن کا نام ہم لیا کرتے ہیں اور جن کی کتابیں ہم پڑھا کرتے ہیں ان کے تقوی اور طہارت کے ایسے حیرت انگیز کارنامے ہیں کہ ہمارے بس کی بات نہیں کہ ہم اس کا خواب و خیال میں بھی تصور کر سکیں ہمارے ماضی قریب ابھی پچھلے قریب زمانے کے بزرگان دین اولیاء صلحاء میں سے مشہور بزرگ گزرے ہیں حضرت اقدس مولانا زکریا صاحب نور اللہ مرقدہ یوں تو دارالعلوم دیوبند کا دربان بھی بزرگ ہوا کرتا تھا محدث مفسر استاد یہ تو بہت دور کی بات ہمارے یہاں الحمدللہ اکابرین اولیاء اور بزرگوں کی بہت بڑی لمبی تعداد ہے لیکن اس لیے آپ کا نام لیا گیا کہ دنیا کا کون سا چپا ایسا نہیں ہے کہ یہاں فضائل اعمال کو نہ پڑھا جاتا ہو نہ سنا جاتا ہو قرآن شریف کے بعد اور حدیث کی کتاب کے بعد دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب اگر کوئی ہے تو وہ فضائل اعمال ہے علاقے بنتے ہیں ایکسٹینشن ایریا پانی بعد میں جاتا ہے بجلی بعد میں جاتی ہے سڑک بعد میں بنتی ہے اسکول بعد میں کھلتا ہے الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے حضرت اقدس مولانا زکریا صاحب نور اللہ مرقدہ کی فضائل اعمال اتنی مقبول فرمائی کہ سڑک پانی بجلی ہاسپٹل اور اسکول سے پہلے اس ایکسٹینشن ایریا اس میں سب سے پہلے فضائل اعمال پہنچ چکی ہوتی ہے حدیث پاک میں آتا ہے اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے محبت فرماتے ہیں تو
جبرائیل امین علیہ السلام کو فرماتے ہیں اے جبرائیل میں اس سے محبت کرتا ہوں تم بھی محبت کرو. پھر جبرائیل امین علیہ السلام حضرت اسرافیل علیہ السلام اور حاملان عرش فرشتے ان کو کہتے ہیں اللہ محبت کرتا ہے اور اللہ نے مجھے محبت کا حکم دیا ہے آپ بھی محبت کریں. عرش اٹھانے والے فرشتے حضرت اسرافیل علیہ السلام, ملک الموت حضرت عزرائیل علیہ السلام, یہ تمام اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. ان فرشتوں کو دیکھ کر ساتویں آسمان کے فرشتے, ساتویں آسمان والوں کو فرشتوں کو دیکھ کر چھٹے آسمان اور چھٹے سے پانچویں, پانچویں سے چارویں, تینویں, دوویں, ایکویں آسمان دنیا کے فرشتے بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. اور جب آسمان دنیا کے فرشتے محبت کرنے لگتے ہیں, یہ پرندے جو فضاؤں میں پھرتے ہیں اور یہ فرشتے جو آتے جاتے رہتے ہیں یہ بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. اس محبت کا اثر زمین پر پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ ہر قص و ناقص کے دل کے اندر اس کی عظمت اور محبت پیدا کروا دیتے ہیں. حق کے نام پر دشمنی, حق و باطل کا معرکہ, کبھی یہ زمین اس سے خالی نہیں رہی ہے. کائنات کے اندر سب سے محبوب اللہ کے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی, لیکن یہ آپ کے دشمن نہیں تھے. آپ کے سر مبارک پر, آپ کی داڑھی مبارک میں منہ مبارک کم تھے, بال کم تھے, اس سے زیادہ آپ کے دشمن تھے. کیوں آپ کے کھانے میں یہودن عورت نے زہر ملانے کی کوشش کی؟ کیوں آپ کو گالیاں دی گئی؟ جس صفا کی پہاڑی پر کھڑے ہو کر آپ نے اقرار لیا تھا, اے لوگو میرے بارے میں کیا کہتے ہو, کہنے لگے آپ تو صادق ہیں, مصدوق ہیں, امین ہیں. ریزرو بیان تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, اپنے پرائے لوگ امانتیں رکھ کر جاتے تھے. حق و باطل کا معرکہ الگ چیز ہے اور یہ حق کی پہچان ہے. محبوبیت الگ چیز ہے کہ آسمان کے فرشتے دشمن بھی اقرار کرتا ہے ساتھ گالیاں دیتا ہو اور وہ یہ کرتا ہو, لیکن یہ کہ وہ حق بولتا ہے. دشمن مکہ مکرمہ کے ابو جہل, عتبہ, شیبہ, آسمان کے کافر جن, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھاتے فجر کی, اندھیرا ہوتا, چپکے آ کر سنتے, ان کو بھی یقین کہ یہ انسان کا کلام نہیں ہے, یہ خدا کا کلام ہے, ان کو بھی یقین یہ اللہ کے محبوب ہیں, اللہ کے منتخب رسول ہیں. دشمنی زدہ زدی کی دشمنی, میں مانوں گا داڑھی رکھنا پڑے گا, میں مانوں گا جو روح کی غلامی کا توق گلے سے نکالنا پڑے گا, میں مانوں گا سود کا کاروبار چھوڑنا پڑے گا, میں مانوں گا چٹ فنڈ کو چھوڑنا پڑے گا, میں مانوں گا یہ رشوت کو چھوڑنا پڑے گا, میں مانوں گا تو گھر سے ٹی وی نکالنا پڑے گا. سنے تو اتنا مصیبت کئی کو سننا. تو اس میں تین قسم کے لوگ ہوتے ہیں. طائف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے دعوت و تبلیغ کے لیے, ایک طبقے نے کہا ہم اس سے الجھیں گے نہیں, اگر یہ سچ ہوگا اور سچے آدمی سے الجھیں گے تو ہمیں خدا معاف نہیں کرے گا, ہم اس کو اس کی حالت میں چھوڑ دیں گے. ایک نے کہا کہ کسی شکل میں ہم اس کو معاف نہیں کریں گے, ہم خون سے لالا زار کر دیں گے, زخموں سے چور چور کر دیں گے. اور ایک نے کہا اگر وہ سچے ہیں تو ہم قبول کریں گے, اور اگر وَإِيَّكُ كَاذِبًا فَعَلَيْهِ كَذِبُ, اگر وہ جھوٹے ہیں ان کے جھوٹ کا وبال ہو جانے. اس طریقے سے وہی چیزیں آج امت مسلمہ کے اندر شفٹ ہوتی آ رہی ہیں. دشمن بھی کیا دیوبندیوں کے دشمن نہیں ہیں؟ دشمن بھی اقرار کرتا ہے. بات تو پتے کی کہتا ہے صاحب, عتبہ شیبہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھاتے, اندھیرے میں آ کر کلام پاک سنتے, کتنا مزہ آ رہا ہوگا, ذرا سا اجالا ہوتا, ارے تو آیا, ہو گیا ارے تو آیا, پھر دونوں ملتے, کیا کرے یار مجبور ہیں, نبی کا کلام قرآن سنے بغیر رہا بھی نہیں جاتا.
دشمنی ہونا ضروری ہے صاحب حق کے ساتھ. محبوبیت الگ چیز ہے اور حق کے راستے کی رکاوٹیں الگ چیز ہیں. کائنات میں حضرت ابو بکر کو صداقت ملی نبی کے جوتوں کے صدقے میں, حضرت عمر کو فاروقیت ملی نبی کے جوتوں کے صدقے میں, حضرت عثمان غنی کو حیا ملی نبی کے جوتوں کے صدقے میں, حضرت علی کو علم ملا نبی کے جوتوں کے صدقے میں, حضرت خالد ابن ولید کو شجاعت ملی نبی کے جوتوں کے صدقے میں, حضرت خولہ اور خنسہ کو شجاعت ملی نبی کے جوتوں کے صدقے میں. امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کلام پاک نے ان کی عصمت عفت اور پاک دامنی کی گواہی دی, یہ نبی کے جوتوں کے صدقے میں. کائنات میں بہت ساری عورتوں کے الزام لگتا ہے لیکن نبی کی عورت تھی, قرآن نے دفاع کیا, قرآن نے ڈیفنس کیا. کائنات میں آپ سے بڑھ کر کوئی محبوب نہیں, اللہ کا کوئی مقبول نہیں, لیکن جس مکے کے لوگ آپ کے پاس ریزرو بینک سمجھ کر امانتیں رکھایا کرتے تھے, وہی مکے کے لوگ جانی دشمن ہو کر ایک وقت وہ بھی آیا کہ نکلنے پر ان کو مجبور کیا گیا. اے حضرت مولانا زکریہ صاحب نور اللہ مرقدہ, ایسا نہیں کہ ان کے کوئی خلاف نہیں, غیر مقلدوں نے ان کی کتاب ان کے تعلق سے کتابیں لکھی کہ فضائل اعمال کا پوسٹ مارٹم, فضائل اعمال کی ڈائری. کیا کر دیا انہوں نے, پیٹ میں جلن, کیوں یہ کتاب اتنی مقبول ہے؟ وہ کیسا پیٹ کا درد چلے گیا, وہ کیسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے, وہ کیسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بوسا دے کر چلے گئے, وہ کیسی خوشبو. اتنی کتابیں, دشمنوں کا ہونا ضروری لیکن محبوبیت اور مقبولیت. اللہ تعالیٰ نے اتنی عنایت فرمائی ہے فرانسی زبان کے اندر, ترکی زبان کے اندر, ملاوی زبان کے اندر, انڈونیشیا کی زبان کے اندر, اور ہندوستان کے اندر کنڑ زبان میں, تیلگو زبان میں, تمل زبان میں, ملیالم زبان میں. بتاؤ دنیا کے اندر قرآن و حدیث کے بعد کسی کتاب کے اتنے ترجمے ہوئے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے محبوبیت اور مقبولیت کی نہیں, اور یہ محبوبیت مقبولیت بلا وجہ نہیں آئی. انسان عبید بن سلول, وہ بھی انسان تھا, منافقوں کا سردار, سجدے مارنے کے لیے کہو سجدے مارتا, نعرے مارنے کے لیے کہو نعرے مارتا, امامہ باندھنے کے لیے کہو امامہ مانتا, مسلح کے قریب بیٹھ کر, مجلسوں میں بیٹھ کر واوا کرنے کے لیے کہو منڈی جھٹک, یہ سب آسان ہے. مالی امور کے اندر, مالیات کے اندر آدمی توازن پر رہنا, انصاف پر رہنا, حقوق العباد کے معاملے کے اندر صاف رہنا, یہ بہت مشکل ہے مسئلہ. حضرت اقدس عبادت تو مولانا شیخ الاسلام حسین احمد مدنی نور اللہ مرقدہ بھی کیا کرتے تھے, امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ بھی کیا کرتے تھے, حضرت مولانا عابد حسین صاحب بھی کیا کرتے تھے, حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ بھی کیا کرتے تھے, مولانا قاسم نانوت بھی رحمہ اللہ تعالیٰ بھی کیا کرتے تھے, مولانا رشید احمد, لیکن ان کی کتابیں اس ٹکر کی نہیں جو فضائل اعمال ہے. بتائیے بھی آپ گاؤں گاؤں ہائی وے میں, اسٹیٹ ہائی وے میں, جنگل فارسٹ, وہاں چھوٹی سی جھوپڑی, لکڑی کا ممبر, پتھروں کا, اینٹوں کا ممبر, اور بغل کے اندر رحل, اور رحل کے اندر قرآن, اور بغل میں فضائل اعمال. یہ جو مقبولیت اور محبوبیت ہے, میں سمجھتا ہوں اور بزرگوں کے اندر بھی وہ چیزیں تھیں, لیکن نمایاں وقت تھا حضرت حضرت مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ کا. حقوق العباد کی رعایت حد درجے, عابد تھے, زاہد تھے, تہجد گزار تھے, عوامین پڑھنے والے تھے, وہ تو ہے اپنی جگہ, لیکن ان کو مقام محبوبیت تک, مقام صدیقیت کو بعد میں سمجھیے گا کہ ابو بکر صدیق کو جنت کے دروازوں نے کیوں بلایا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ میدان محشر میں نام اعمال میں پہلا اپنا نام اعمال کیوں رکھیں گے, یہ بعد میں, یہ کیوں کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, اے صحابہ تم میں سے ہر ایک کے احسان کا بدلہ میں نے چکا دیا ہے, ابو بکر صدیق کے احسان کا بدلہ نہ میں نے چکایا ہے نہ چکا سکتا ہوں.
قیامت میں دینے والا وہ اللہ اور لینے والے ابو بکر صدیق ہوں گے. اس کو سمجھنا بڑی دور کی بات ہے. ہمارے بزرگان دین نے جو معاملہ کیا ہے اور جو تقوی طہارت کا انہوں نے مظاہرہ کیا, کیا ہم خواب و خیال میں اس کا تصور کر سکتے ہیں؟ حضرت مولانا زکریہ صاحب محدث نور اللہ مرقدہ, جن کی فضائل اعمال ہے اور جن سے دشمن جلتے ہیں, مرتے ہیں, کڑتے ہیں, بدنصیب ہیں. آپ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ اور کتابوں میں بھی پڑھو, انٹرنیٹ کے اندر گوگل میں جا کر آپ سرچ کرو کہ اسٹوری آف حضرت بلال, تو آپ کو ملے گا. کچھ بھی ٹسٹے مسنی, بلال کو کھینچا جا رہا تھا, بلال کے اوپر چٹان رکھی جا رہی تھی, بلال احد احد کے. خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں, فضائل اعمال کے اندر حضرت سے مولانا نے جو حضرت بلال کا واقعہ لکھا ہے, رونگٹے کیا نہیں کھڑے ہو جاتے. حضرت خباب ابن ورد عرض رضی اللہ تعالیٰ, کیا آنکھوں سے آنسو نہیں نکلتے؟ کیا ایمان تازہ نہیں ہوتا؟ کہنے والے, لکھنے والے, ان کے بول میں اور ان کی لکھاوٹ میں تاثیر ان کے تقوی کی وجہ سے ہوتی ہے. میں بھی گیارہویں شریف کا, بارہویں شریف کا, فاتحہ کا اللم غلم کھا کر باتوں میں تاثیر نہیں ہوگی. اگر کوئی مقرر, اگر کوئی امام حرام کے لقمے کھا کر نماز پڑھائے گا, قرات میں بالکل مزہ نہیں. ایک صاحب تھے, وہ مائیکوں میں یا کہیں کسی کمپنی میں کام کر رہے تھے, میرے ذہن میں نہیں ہے. وہ مودی مسجد میں جب میں امامت کر رہا تھا تو وہاں میری ان سے ملاقات ہوئی. مجھے اب لگ رہا ہے کہ وہ مجذوب قسم کے آدمی تھے. وہ ذرا کچھ دیوانی دیوانی باتیں بھی کہتے اور کچھ برہم. اس زمانے کے اندر جب عام بات نہیں تھی کیڈبریز کے بارے میں, پیپسی کے بارے میں, کوک کے بارے میں, بڑی عجیب بات کہتے کہ ختم قرآن کے موقع پر امام کعبہ 30-40 لاکھ لوگوں کو لے کر اللہ کو منواتے ہیں, اللہ کیوں نہیں دعا سنتا؟ تو وہ یوں کہتے ہیں, میں ان کی بات دیوانگی اور مجذوبیت سمجھ کر, مجذوبیت تو میں نے ان کو محسوس نہیں کیا, کہ پاگل قسم کا آدمی ہے. امام حرم پر یہ کہا کسی کھیت کا ملی اور کہا امام حرم. تو وہ یوں کہتے تھے, وہ کیڈبریز کھاتے ہیں اور وہ پیپسی کو استعمال کرتے ہیں, تو ان کی دعا, انجن جب آگے نہیں بڑھے گا تو ڈبے کہاں آگے بڑھیں گے؟ اس لیے اللہ تعالیٰ ان کی دعا قبول نہیں کر رہا ہے, اسی لیے قتل عام ہے. تو ایک مرتبہ ہم کہیں سفر میں جا رہے تھے, یہ جو کرناٹک کا ہاسن بس اڈا ہے, وہاں ہم کو بس چینج کرنا تھا. انہوں نے کہا کہ بس نکل جائے, نکل جائے, لیکن وہ مغرب کا وقت تھا اور مغرب کا وقت وہ ہے کہ طویل نہیں رہتا, قضا ہو جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ نماز پڑھنی ہے. اب وہ ادھر دیکھے ادھر دیکھے, گھاس کے پاس کھلے میدان میں کہیں پیشاب کہیں جانور گندگی کیے ہوئے, تو اطمینان نہیں ہوا. قریب کی مسجد میں گئے تو نماز پڑھ لے, پڑھ لینے کے بعد جب باہر نکلے, مولانا معلوم کیا آپ کو؟ کہنے لگے. میں نے کہا کہ بھائی کیا؟ کہنے لگے ان کی نماز زمین کے اندر چلی گئی, مائنس ڈگری کی ہے. نماز مقتدیوں کی امام لے کر اوپر جاتا ہے, لیکن میں نے دیکھ, وہ واللہ عالم کیا تھے, میں کوئی گناہ کا کام غلط کام تو ہم نے کرتے ہوئے نہیں دیکھا, لیکن یہ کہا کہ مولانا ان کی امام زمین, وہ امام کی نماز زمین میں دھسی ہوئی ہے. امام مقتدیوں کی نماز کو لے کر اللہ کے عرش تک پہنچانے والا ہوتا ہے. میں نے کہا کیوں؟ کہا کہ ناجائز لقمے انہوں نے کھائے ہوئے ہیں. تو یہ ہمارے اکابرین کی محبوبیت اور مقبولیت, حضرت اقدس مولانا شیخ